أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم. أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين. وكم أرسلنا من نبي في الأولين. وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون. فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين. صدق الله مولانا العظيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين. وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين. حامیم اور اس وضاحت کرنے والی کتاب کی قسم، بے شک ہم نے اس کتاب کو عربی قرآن بنا دیا تاکہ تم سمجھ سکو. بے شک یہ لوح محفوظ میں ہمارے نزدیک بہت بلند مرتبہ، بہت حکمت والی ہے. تو کیا ہم اس وجہ سے تم کو نصیحت کرنے سے اعراض کریں کہ تم حد سے گزرنے والے لوگ ہو، اور ہم تم سے پہلے لوگوں میں کئی نبی بھیج چکے ہیں، اور ان کے پاس جو نبی بھی آتا تھا وہ اس کا مذاق اڑاتے تھے، سو ہم نے ان میں سے ان کو ہلاک کر دیا جن کی گرفت بہت سخت تھی، اور پہلے لوگوں کی مثال گزر چکی ہے. صدق اللہ مولانا العظیم. اللہ کی رحمت سے سورہ زخرف کی پہلی دو آیات بینات پر ہم گزشتہ دو نشستوں میں گفتگو کے بعض حصے سماعت کر چکے ہیں. گزشتہ بار میں نے اپنی توجہ اس بات پر مرکوز رکھی تھی کہ آیہ کریمہ نمبر دو میں رب کائنات نے جو یہ بات ارشاد فرمائی ہے کہ یہ بڑی وضاحت والی کتاب ہے، تو میں نے اس کے 25-30 یا 35 آیات آپ کے سامنے اس مقصد کو کھولنے کے لیے بیان کر دی تھی کہ قرآن حکیم کا جو حکم بھی ہم سماعت کر رہے ہیں اس میں کوئی ابہام نہیں ہے، اس میں کوئی غنجلک نہیں ہے، اس میں کوئی پوشیدگی مفہوم کی نہیں ہے. ہر عام سننے والا بھی اللہ تعالیٰ کے اس حکم کو یا اللہ تعالیٰ کی اس بات کو بڑی آسانی سے سمجھنے والا ہے. آج ہم گفتگو یہاں سے شروع کر رہے ہیں. آیہ کریمہ نمبر 3، رب کائنات نے ارشاد فرمایا کہ اس قرآن کو ہم نے عربی زبان میں رکھا ہے تاکہ تم سمجھ سکو. جاننا چاہیے ایک بات تو یہ کہ اللہ تعالیٰ نے تمام زبانوں میں سے عربی زبان کو فوقیت عطا فرمائی ہوئی ہے. عربی زبان تمام زبانوں کی سردار ہے. تمام زبانوں پر اللہ تعالیٰ نے اس کو شرافت عطا فرمائی ہوئی ہے اور فضیلت عطا فرمائی ہوئی ہے، جیسے کہ قرآن حکیم کو باقی تمام کتابوں پر فضیلت اور شرافت عطا فرمائی ہوئی ہے. قرآن حکیم کے علاوہ باقی جتنی بھی کتابیں آسمان سے نازل ہوئیں کوئی بھی عربی زبان میں نہیں تھی. ساری کی ساری یا اکثر ان میں سے عبرانی زبان کے اندر نازل ہونے والی کتابیں تھیں. یہ پہلی کتاب ہے قرآن حکیم جو اللہ تعالیٰ نے عربی زبان میں نازل فرمائی. عربی زبان کو اللہ تعالیٰ کے ہاں محبت کی نظر سے اس لیے بھی دیکھا جاتا ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک بھی عربی ہی زبان تھی، یعنی بیسک زبان آپ کی عربی زبان تھی. باقی اگرچہ اس میں کوئی شک نہیں ہے، آپ حضور رحمت عالم علیہ السلام دنیا جہان کی ہر زبان سے واقفیت رکھتے تھے، ہر زبان بول بھی سکتے تھے، ہر زبان سمجھ بھی سکتے تھے، بلکہ وہ زبانیں جن کو ابھی ہمارے ماحول میں زبانوں کا نام ہی نہیں دیا گیا، جیسے کہ ہم کہتے ہیں یہ فارسی زبان ہے، اس کا ایک نام ہے، ہم کہتے ہیں جیسے انگریزی زبان ہے، ہم کہتے ہیں جیسے پشتو زبان ہے، تو کچھ زبانیں ایسی بھی ہیں جن کو ماحول میں کوئی نام ہی نہیں دیا جاتا، ابھی تک ان پر کام ہی شروع نہیں ہوا، لیکن اللہ تعالیٰ نے وہ زبانیں بھی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سمجھنا عطا فرمایا ہوا تھا. وہ کون سی زبانیں ہیں؟ فاختاؤں کی زبانیں حضور سمجھتے تھے، جانوروں کی زبانیں حضور سمجھتے تھے، اونٹوں کی زبان رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام سمجھتے تھے، اور میں کہتا ہوں کہ چڑیاؤں کی زبان اور ہرنوں کی زبان رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام سمجھتے تھے. یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ حدیث پاک میں آ چکی ہیں.
لہذا دوسری بات میں نے آپ کی خدمت میں یہ کہنا چاہیے کہ عربی زبان کیونکہ بنیادی طور پر جس ماحول میں سرکاری دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام بھیجے گئے تھے اس ماحول کے اعتبار سے حضور رحمۃ عالم کی زبان بھی عربی زبان تھی، اس لیے عربی زبان کو بڑی فوقیت اور شرافت حاصل ہوئی۔ اگلی بات کہنے کے لیے طبیعت میں ایک انبساط بھی ہے کہ دنیا میں رہتے ہوئے ہم اردو بولیں، پوٹھاری بولیں، پنجابی بولیں، انگلش بولیں، پشتو بولیں، افغانی بولیں، ایرانی بولیں یا کسی بھی ملک کی، کسی بھی علاقے کی کوئی بھی زبان بولیں تو کیسا لگا ہے کہ مرنے کے فوراً بعد اس بندے کی زبان آٹومیٹیکلی تبدیل ہو کر کے تو عربی بن جاتی ہے۔ یعنی قبروں کے اندر ہم جب پہنچیں گے تو قبر میں پہنچنے کے بعد بندہ دنیا میں رہتے ہوئے کوئی سی زبان بھی بولتا تھا، بھلے اسے عربی آتی ہی نہیں تھی، لیکن جب قبر میں پہنچیں گے تو عربی ہی میں جواب دیا جائے گا، عربی ہی میں سوال کیا جائے گا، مر ربو کا ربی اللہ، ادھر سے بھی عربی ہی آ رہی ہے اور ادھر سے جواب بھی عربی ہی میں آ رہا ہے، ما دینوں کا دین یا اسلام، ادھر سے بھی عربی ہی زبان ہے اور ادھر سے بھی عربی ہی زبان ہے، ما کنت تقول فی حق ھذا الرجل، جواب عربی ہی میں دیا جا رہا ہے۔ الغرض عربی زبان اس لیے بھی برکت والی ہوئی کہ رسول اللہ کی زبان ہے، سرکار دو عالم کی نسبت پاک ہی سے اب کیونکہ قیامت تک قبر کے اندر سوال حضور کی ذات کے متعلق ہونا ہے، کسی اور نبی کے متعلق نہ پہلے کبھی قبر میں سوال ہوا اور نہ قیامت تک ہونا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے قبر والوں کی زبان بھی عربی زبان بھی رکھ دی۔ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام خود فرمایا کرتے تھے عربی زبان سے پیار کرو، اس لیے کہ عربی زبان میری زبان ہے، عربی زبان اہل جنت کی زبان ہے اور عربی زبان قرآن کی زبان ہے۔ اس بنیاد پر بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عربی زبان سے بہت محبت رکھا کرتے تھے۔ جہاں ہم نے اپنی اور بہت ساری نسبتیں ضائع کر دی ہیں، جہاں ہم نے اپنی اور بہت سارے اثاثہ جات ضائع کر دیے ہیں، میری مراد یہ ہے قرآن سے ہمارا تعلق کتنا کریا گیا ہے، بہت ہی کم، دین سے ہمارا تعلق کتنا کریا گیا ہے، بہت ہی کم، دنیا جہان کا سب کچھ ہم سیکھیں لیکن مذہبی نہ سیکھیں، تو سمجھ آ گئی کہ جہاں ہم نے اور بہت ساری نسبتوں کو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے کھو دیا ہے اور ضائع کر دیا ہے، ایسے ہی ہماری ایمانیاتی نسبت عربی زبان کے ساتھ بنتی تھی، ہمارے دین کی نسبت عربی زبان کے ساتھ بنتی تھی۔ اغیار کے ہاتھوں ہم ایسا لوٹے پیٹے اور ایسے دھکے کھائے کہ ہم نے ان کی زبانوں کو اتنا سیکھنا چاہا اور سیکھا اور اتنی اہمیت دے دی کہ جو ہماری ایمانیاتی زبان تھی، جو ہماری جنت کی زبان تھی، اس کو آج پڑھنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے اور اسے آج کوئی سیکھنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اگر لاکھوں میں سے 200-400 سیکھنے کے لیے آ جاتے ہیں تو یہ کوئی بہت بڑی تعداد نہیں ہے، کروڑوں کے حساب سے ہم اور زبانوں کی طرف رغبت رکھتے ہیں۔ اور زبانیں بھی کون سی ہیں، ایک انگلش تو ریخ ہے اگر بچی ہے ہمارے پاس، جو ہماری آفس کی زبان بن گئی، اور ہم نے باہر جانا ہوتا ہے تو وہاں کی زبان بن گئی، ہماری لٹریچر کی زبان بن گئی۔ الغرض سیکھنا برا نہیں تھا، لیکن میں آپ کو جو توجہ دلانا چاہتا ہوں، سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی تو ساری زبانیں آتی تھیں، اللہ تعالیٰ بھی تو ساری زبانوں کا خالق ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے جو فوقیت عطا فرمائی ہے، جو جنت والوں کو زبان دی ہے، وہ کوئی اور زبان تو نہیں ہے، وہ محمد مصطفیٰ کی زبان عربی ہی عطا فرمائی ہوئی ہے۔ قبر کے اندر جو اللہ نے زبان رکھی ہے وہ عربی زبان ہی رکھی ہوئی ہے۔ ایسا کہہ کر میں کیا کہہ سکتا ہوں، کچھ بھی نہیں کہہ سکتا ہوں، میرے بس میں کیا ہے، میں کیا آپ کو آبادگی کے لیے تیار کروں۔ ہاں اتنا چلو ہے کہ آپ لوگ آ جاتے ہو، اتنا تو ہونا چاہیے، مسلسل قرآن پاک کی صحبت میں رہ رہ کر، مسلسل حدیث پاک سن سن کر اتنا تو سمجھ آ جانا چاہیے کہ کہیں کہیں کوئی آیت ذہن میں اتر ہی آئے، اگرچہ میں ترجمہ نہ بھی کہہ سکوں، اتنا تو کم از کم ہمارا تعلق عربی زبان کے ساتھ باقی رہنا چاہیے۔ رب کائنات نے ارشاد فرمایا کہ انا جعلناہ قرآناً عربیہ، اب جو کہ میں فارسی کی گرامر پڑھا رہا ہوں آج کل بچوں کو، میرے پاس بعض بچے بی ایس سی بھی کر رہے ہیں، بعض بچے کچھ اس سے کم زیادہ بھی ہیں، میں بعض کا جب گرامر کا اصول اپنے بچوں کو پڑھاتا ہوں تو ان سے پوچھتا ہوں کہ آپ کی انگریزی کے اندر یہ اصول ہے، کہنے کہ ہم نے کبھی سنا ہی نہیں کہ یہ چیز ہماری انگلش کے اندر بھی ہے۔ میں نے کہا یہ وضاحت، یہ وسعت اور یہ کلام کی فراوانی آپ کو صرف اور صرف تھوڑی سی دیکھنا چاہو تو فارسی زبان کے اندر نظر آئے گی، اور بہت زیادہ مقدار میں دینا چاہو تو عربی زبان کے اندر نظر آئے گی۔ عربی زبان کے اندر اس بات پر بھی بحث ہوتی ہے کہ لفظ کے آخر میں پیش کیوں آتی ہے، زیر کیوں آتی ہے، زبر کیوں آتی ہے، اس بات پر بھی بحث کی جاتی ہے، اور یہ بحث کسی اور زبان کی نہیں ہے۔ چلیں خیر، میں واپس آنا چاہوں گا، اس وقت میری ان باتوں سے کیا حاصل ہونا ہے، جن کو اللہ نے سعادت کا نور عطا فرما دیا ہے باہر کے وہ قرآن حکیم کے مسافر بنے ہوئے ہیں، جن کو اللہ نے سعادت کی ارجمندی عطا فرما دی ہے
بہر کیف رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیثوں کو سمجھتے ہیں، پڑھتے ہیں، قریب ہوتے ہیں اور دین سے بہت قریب ہونا چاہتے ہیں، لیکن یہ معدود چند ہیں، چند لوگ رہ گئے جن کو اللہ تعالیٰ نے دین مبین کی رغبتیں عطا فرما کر کے تو قرآن و سنت کی زبان سے قریب کیا ہوا ہے۔ فرمایا کہ انا جعلناہ قرآنا عربیا لعلکم تعقلون، یہ تعقلون آپ کو جاننا چاہیے کہ عقل سے بنا ہے، عقل سے۔ میں یہ جملہ اگر برملا کہوں تو غلط نہیں ہے۔ مولا کائنات نے کہا ہم نے قرآن تمہیں عربی زبان میں دیا، قرآن دیا ہے، قرآن تمہیں عربی زبان میں، زور سارا قرآن پر ہے، لعلکم تعقلون، تاکہ تمہاری عقل سیدھی ہو جائے۔ یہ قرآن جو ہے، قرآن اسی کو پڑھنے سے عقل سیدھی ہوتی ہے، قرآن کو پڑھنے سے عقل کے اندر وسعت پیدا ہوتی ہے۔ یقین جان لیجیے جن سینوں کے اندر قرآن ہوتا ہے نہ وہ بادشاہوں سے ڈرتے ہیں اس لیے کہ وہ جانتے ہیں کہ ساری قدرت میرے اللہ کے لیے ہے، نہ وہ مالداروں کی ہے اس طرح رغبت اور لالچ، وہ جانتے ہیں کہ کل من عند اللہ، یہ مالداریاں بھی اللہ کی طرف سے ہیں، یہ غربتیں بھی اللہ کی طرف سے ہیں، یہ طاقتیں بھی اللہ کی طرف سے ہیں، یہ بادشاہتیں بھی اللہ کی طرف سے ہیں، یہ ہارنا بھی اللہ کی طرف سے ہے، یہ جیتنا بھی اللہ کی طرف سے ہے۔ وہ اپنے ہر اچھے اور برے کو وہ جب دیکھتے ہیں تو اللہ کے اس حکم کے تناظر میں دیکھتے ہیں، سارے فیصلے اللہ ہی کرنے والا ہے، بندہ بندے کا کیا فیصلہ کر سکتا ہے، بندہ بندے کو کیا دے سکتا ہے۔ تو قرآن پڑھنے والے کی عقل میں جو استحکام پیدا ہوتا ہے، قرآن کو سمجھنے والے کی فکر میں اللہ تعالیٰ جو مضبوط عطا فرماتا ہے، یقین جانو کہ وہ بس قرآن پڑھنے والے ہی کا حصہ ہے۔ قاری قرآن کو اللہ تعالیٰ فکر عطا فرماتا ہے، بڑی مضبوط ہوتی ہے، اس کی عقل میں کمال ہوتا ہے، اس کو اللہ فہم اور فراست کی روشنیاں نصیب فرماتا ہے۔ جملہ اتنا ہی ہے، اگر عقل میں کمال چاہتے ہو، فکر میں کمال چاہتے ہو، دانائی میں کمال چاہتے ہو، دانشمندی چاہتے ہو، اور اگر چاہتے ہو کہ اللہ شعور کی نعمت میں نور کی فراوانی تمہیں نصیب فرما دے، تو ان تمام مقاصد کو حل کرنے کے لیے مصطفیٰ کا قرآن ہے اور مصطفیٰ کی حدیث ہے۔ اس کے سوا اور کوئی علم، اس کے سوا اور کوئی شے ہماری عقل اور علم کے اندر پختگی پیدا کرنے کا سبب نہیں ہو سکتی ہے۔ اس لیے ہمارے علماء نے صاف صاف کہا ہے قرآن اور سنت یہ علوم کے بادشاہ درجے کی چیزیں ہیں، اور جو باقی جتنے بھی علوم ہیں، جیسے بادشاہوں کی کنیز ہوتی ہے، خادم ہوتے ہیں، باندیاں ہوتی ہیں، تو ان کے نوکر چاکر ہوتے ہیں، باقی تمام علوم کی ویلیو قرآن کے ترازو میں اگر سامنے رکھ کر دیکھا جائے تو باندیاں، غلام اور نوکر چاکر ہی بنتے ہیں۔ بادشاہوں کا بادشاہ اللہ نے قرآن پاک کو بنایا ہوا ہے، اور علوم کا بادشاہ اللہ نے حضور رحمتہ عالم علیہ السلام کے دین مبین کو بنایا ہوا ہے۔ انا جعلناہ قرآنا عربیہ، 29ویں سپارے کے الفاظ یاد پڑ گئے۔ ادھر تو قرآن پاک نے یہ کہا قرآن پڑھو گے تو اس میں تمہارے لیے عقل ہے، عقل۔ 29ویں سپارے میں رب کائنات نے کہا کہ اللہ تعالیٰ تمہاری فکر کو پختگی عطا فرما دے گا، یا قرآن پاک کی برکات ہے، ان ناشئۃ اللیل ہی اشد وطئا واقوم قیلا، یا رات کے ٹائم اٹھنا اور اٹھ کر اللہ کے حضور رونا دھونا، دو رکعتیں ادا کرنا، تلاوت قرآن کرنا، یہ سارے مناظر روحانی جو رات کے ماحول میں ہوتے ہیں۔ مولا کائنات نے کہا جس کو یہ نصیب ہو جائے اللہ اس کے بول کو پختہ کر دیتا ہے، اللہ اس کے قول کو حکمت معاف کر دیتا ہے۔ تو فرمایا کہ انا جعلناہ قرآنا عربیا لعلکم تعقلون، اللہ ہمیں قرآن عقل نصیب فرما دے۔ دعا کر کے ہم آگے بڑھ جائیں گے، اللہ تعالیٰ سرکار دو عالم الاسلام کے دین مبین کی فکر والی عقل ہمیں نصیب فرما دے۔ وَإِنَّهُ فِي أُمِّ الْكِتَابِ لَدَيْنَا لَعَلِيٌّ حَكِيمٌ، ارشاد گرامی ہے کہ یہ جو قرآن ہے یہ اصل میں لوح محفوظ میں ہمارے پاس محفوظ ہے۔ اب یہ لوح محفوظ لفظ آپ نے کئی بار سنا ہوا ہے، مجھ سے بھی سنا ہوا ہے، کئی دیگر علماء سے بھی سنا ہوا ہے۔ آج میرے دل میں رغبت ہوئی کہ میں لوح محفوظ کے حوالے سے پڑھوں، یہ کیا شے ہے؟ لفظ لوح محفوظ ہم نے جانا تو ہوا ہے، ہماری تقدیریں لوح محفوظ میں ہیں، قرآن سارا لوح محفوظ میں ہے، اللہ کے فیصلے سارے لوح محفوظ میں ہیں، یہ لوح محفوظ ہے کیا؟ تو مجھے جو روایات کے الفاظ پڑھنے نصیب ہوئے علامہ اسماعیل حقی کے ہاں، انہوں نے چند جملے ارشاد فرمائے ہیں، میں آپ کے سامنے بیان کر دیتا ہوں۔ لفظ لوح محفوظ پر آج آپ کو 4, 5, 6, 7, 8 جملے سماعت کر لیں جو ہمارے اکابرین نے حدیث سے اکٹھے کر کے تو تحریر فرما دی ہے۔ انہوں نے ارشاد فرمایا کہ لوح محفوظ یہ کسی پتھر کا بنا ہوا نہیں ہے، نہ یہ کوئی کاغذ کی بنی ہوئی کتاب نما چیز ہے، بلکہ یہ ایک سفید موتی ہے، یہ ایک سفید موتی سے بنا ہوا ایک عنوان ہے۔ میں اسے کیا کہوں، مجھے نہیں پتہ میں کیا کہوں، لوح محفوظ ہی ہے، لیکن اس کا جو میٹیریل ہے یہ ایک وائٹ اور سفید موتی ہے جس سے اللہ پاک نے اس کو تخلیق فرمایا ہے، یہ اللہ کی مخلوقات میں سے مخلوق ہے، جیسے آسمان مخلوق ہے، زمین مخلوق ہے، لوح محفوظ بھی مخلوق ہے۔ تو یہ اس کی رنگت فرمائی گئی کہ یہ سفید ہے،
اور روایت میں پھر یہ آتا ہے کہ جیسے آپ کپڑے کے ارد گرد ایک کناری ہوتی ہے تو لوہے محفوظ خود وائٹ ہے، گراؤنڈ اس کا وائٹ ہے اور اس میں روشنی ہے، وائٹ ہے اور پلس یہ کہ اس میں روشنی ہے، اور اس کے ارد گرد جو کناری ہے تو فرمایا کہ وہ کناری سرخ یاقوت کی بنی ہوئی ہے۔ تصویر میں نہیں بنا سکتا ہوں لیکن جتنا روایت میں آیا میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ وہی ہے خود سفید موتی کا لوہے محفوظ، کناری اس کی سرخ یاقوت کی ہے۔ تو فرمایا کہ اس کی چوڑائی کم از کم جاننا چاہو تو ایسے ہے، زمین سے سفر طے کرتے کرتے آپ جب پہلے آسمان پر پہنچو گے جتنا سفر طے ہو چکا ہوگا تو لوہے محفوظ اتنی چوڑی ہے، لمبائی میں نہیں جانتا، لمبائی حدیث کے اندر میں نہیں پڑھ سکا ہوں آج کی نشست میں، تو لوہے محفوظ کی چوڑائی کا حال یہ ہے کہ یہ زمین سے لے کر آسمان جتنی چوڑی ہے۔ اور پھر عجیب بات یہ کہ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ہر دن لوہے محفوظ میں جو کچھ بھی لکھا ہوتا ہے ہر دن اللہ تعالیٰ 360 مرتبہ نظر ڈالتا ہے لوہے محفوظ کے اندر، اور جب بھی اللہ تعالیٰ نظر ڈالتا ہے کوئی نہ کوئی اس کا الگ ہی نتیجہ ہوتا ہے۔ مثلا کیا آیا روایات میں، اللہ ایک نظر ڈالے تو کئی نئی چیزوں کی تخلیق ہو جاتی ہے لوہے محفوظ میں، جو پھر آہستہ آہستہ انسانوں کے دلوں میں ڈالی جائی جاتی رہتی ہے۔ ہر آئے دن سنتے ہو نا، تخلیق ہو گئی، نئی شے ایجاد میں آ گئی، نئی شے کا وجود ہو گیا، یہ ایک نئی ٹیکنالوجی، جو بھی نئی ٹیکنالوجی، نئی جو بھی شے ہے، جب اللہ تعالیٰ کوئی نظر ڈالتا ہے، کوئی نظر میں نہیں جانتا کون سی نظر، کوئی نظر ڈالتا ہے لوہے محفوظ میں تو نئی چیزوں کی تخلیق ہو جاتی ہے۔ پھر اللہ کوئی نظر ڈالتا ہے لوہے محفوظ میں تو کئی ذلت والوں کو اللہ عزت عطا فرما دیتا ہے، پھر اللہ کوئی نظر ڈالتا ہے تو اس نظر کے نتیجے میں عزت والوں کے ہاں جب تکبر زیادہ ہو جاتا ہے تو اللہ ان کو ذلیل کر رہا ہوتا ہے، پھر جب اللہ کوئی نظر ڈالتا ہے تو انسانوں کی زندگی کے فیصلے ہو رہے ہوتے ہیں، جب اللہ پھر 360 میں سے اگلی کوئی نظر ڈالتا ہے تو کئی لوگوں کی موت کے فیصلے ہو جاتے ہیں۔ اب یہ 360 نظر اور ہر نظر سے کیا کیا کوئی الگ ہی جہان ہے جو وجود میں آ جاتا ہے لوہے محفوظ کے حوالے سے۔ علامہ حضرت بایزید بستامی فرمایا کرتے تھے قرآن لوہے محفوظ میں ہے تو لوہے محفوظ کو یہ سعادت مندی حاصل ہوئی کہ رب کائنات 360 مرتبہ ادھر دیکھتا ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ یہ حدیث کے الفاظ میں نے نہیں پڑھے ہیں، یہ حدیث کے الفاظ نہیں ہیں، یہ ایک عارف کامل حضرت بایزید بستامی کے الفاظ ہیں، اور میں کہتا ہوں کہ روحانیت کی دنیا میں بایزید بستامی کوئی چھوٹی ہستی نہیں ہے، ان کا نام سن کر ہی دلوں کو تسکین ہوتی ہے، جیسے علی حجویری کا نام سن کر دلوں کو تسکین ہوتی ہے، غریب نواز کا نام سماعتوں سے ٹکرا جائے تو کوئی روحانیت کا احساس بیدار ہو جاتا ہے۔ تو خواجہ بایزید بستامی فرماتے ہیں اے انسان کہیں تو سمجھ جائے نا، ہر دل نہیں، ہر دل نہیں، ہر دل نہیں، جس دل کے اندر رب کائنات قرآن محفوظ کیا ہوتا ہے اس دل پر بھی اللہ روزانہ 360 بار نظر ڈال دیتا ہے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اس لیے بایزید بستامی کیا فرماتے ہیں، اس لیے تو صوفیہ دل پر خاص توجہ کرواتے ہیں، ادھر ذکر کرو، ادھر دل پر ذکر، تاکہ یہ صاف ہو، یا جتنا زیادہ صاف ہوگا تو سلطان العارفین بھی یہی کہیں گے اے تن رب سچے دا حجرا وچ پا فقیرہ جاتی ہوں، وہ دلوں کے اندر توجہ ڈالنے کا عنوان یہ ہے کہ تو بھی ادھر نظر ڈالنا، ادھر فکر کر، ادھر توجہ کر، جس دل میں تیرا رب تجھے 360 مرتبہ نظر کر کے دیکھ رہا ہوتا ہے۔ تو یہ خواجہ بایزید بستامی کے الفاظ مجھے اچھے لگے، ان کا ایک لوہے محفوظ وہ ہے جو اللہ نے ادھر تخلیق فرمائی ہے، اور اللہ نے اسی لوہے محفوظ کی برکات انسان کے دل میں بھی جدھر جدھر قرآن اتر جاتا ہے اللہ نے وہی 360 بار دیکھنے کا عنوان ادھر بھی قائم کر دیا ہوا ہے۔ اللہ حافظوں کو برکت نصیب فرمائے، ان کے لیے برکت ہے، مبروک ہے کہ جن کے دل پر 360 مرتبہ روزانہ اللہ کریم نظر ڈال دیتا ہے۔ پھر رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی فرمایا بس ہمیں کچھ باتیں ایسی ہیں نہیں سمجھ آتی ہیں، ہم نے پڑھنی ہوتی ہیں لیکن سمجھ نہیں آتی ہیں، جیسے کہ رسول اللہ فرماتے ہیں کہ جو لوہے محفوظ ہے اس میں جو تحریریں ہیں قرآن پاک کے، جو الفاظ لکھے ہوئے ہیں، جو قرآن کہتا جو ہے فی لوح محفوظ، ادھر یہ محفوظ ہے اللہ کی ہاں یہ سارا قرآن، تو قرآن پاک کا ایک ایک حرف اتنا اتنا بڑا لکھا ہوا ہے وہاں، جی کتنا کتنا بڑا یا رسول اللہ، میں جتنا بڑا جبل قاف ہے میں نہیں جانتا کہاں ہے، میں نہیں جانتا ہوں کہاں ہے، لیکن حضور نے ایک پہاڑ کا حوالہ دیا، جتنا بڑا جبل قاف ہے، الف اتنا بڑا ہے، بسم اللہ کا بے اتنا بڑا ہے، سین اتنی بڑی ہے، میم اتنی بڑی ہے، بہت بڑے بڑے الفاظ ہو گئے، وہ جبل قاف چھوٹا سا بھی ہو چال اس مسجد جتنا ہی ہو، اس سے آپ کیا چھوٹا لیں، وہ جبل قاف، قاف کا جو پہاڑ ہے اگر اس مسجد جتنا بھی ہو، یہ کتنا عجیب لگا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کو پورا کرنے کے لیے اتنی مسجدیں، جتنے حروف بسم اللہ میں ہیں ہر حرف اتنا اتنا بڑا لکھا ہوا ہے، اور رسول اللہ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ
جب حرف اتنا بڑا ہے نا تو اس حرف کے نیچے اللہ تعالیٰ نے جو معانی اور مضامین رکھے ہوئے ہیں ان معانی اور مضامین کا اللہ کے سوا کوئی احاطہ کر ہی نہیں سکتا ہے کہ اس کے کیا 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 معانی ہے اور مضامین ہے۔ یہ چند باتیں آج میں آپ کو لوح محفوظ کے حوالے سے کہہ سکا۔ رب کائنات نے ارشاد فرمایا وَإِنَّهُ فِي أُمِّ الْكِتَابِ لَدَيْنَا لَعَلِيٌّ حَكِيمٌ، بے شک یہ کتاب لوح محفوظ میں ہمارے پاس ہے، اور جملہ اگلا کیا ہے، لعلیون، بڑی بلند مرتبہ کتاب ہے، بڑی بلند مرتبہ کتاب ہے۔ یاد رکھنا کہ قرآن والا ہمیشہ قرآن کی نسبت سے ہمیشہ بلند مرتبہ پا جاتا ہے، اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے۔ جس سینے میں قرآن ہو، جس دماغ میں قرآن ہو، جس فکر میں قرآن ہو، اللہ صاحب قرآن کو کبھی ذلیل نہیں ہونے دیتا۔ وہ خود اپنے کردار کی لگی ہوئی آگ سے اپنے آپ کو گرا دے تو گرا دے، ورنہ قرآن خود چونکہ بلند ہے تو جس وجود میں اترے گا اللہ اس وجود کو بھی بلندی عطا فرما دیتا ہے۔ دیکھتے نہیں ہو، ایک بچہ تھا، یتیم تھا، غریب تھا، مٹی کا بنا ہوا اس کا گھر تھا، اور وہ شاید اس کے پاس پہننے کے لیے چپلی بھی کئی کئی زمانوں تک نہیں ہوتی تھی۔ یہ کہانی وہ نہیں ہے جو سنی سنائی کہانی ہے، یہ دیکھی ہوئی کہانی ہے، مشاہداتی کہانی ہے۔ کچا مٹی کا گھر سلیپر پہننے کے لیے نہیں ہے، باپ فوت ہو گیا، غربت نے ڈیرے جمائے ہوئے ہیں، لیکن وہی بچہ مسجد میں چلا گیا، الحمدللہ رب العالمین کرتے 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 آئے ون ناس ہو گیا، وہی ٹوٹے گھر میں پلنے والا بچہ، مولوی کائنات اس کو محمد مصطفیٰ کا مسلح تھا کیا، تو آگے کھڑے ہو جا اور جتنے شہر کے سرمایہ دار ہیں تم سارے اس حافظ صاحب کے پیچھے کھڑے ہو جاؤ نا، تم سجدہ کرو گے تو اس کے سر کے تمہارے سر اس کے پاؤں کے برابر ہو جائیں گے۔ یہ قرآن پاک کی دی ہوئی عظمت ہے، یہ قرآن پاک کی دی ہوئی بلندی ہے۔ اور پھر وہ حدیث جو میں کئی بار آپ کی خدمت میں کہہ چکا ہوں، جنت والے تو جنت میں جا کر رک گئے، جنت والے جنت میں پہنچ کر جو جس کا گھر ہے وہاں اپنے گھر میں داخل ہو گیا، لیکن حافظ صاحب کو رب کائنات نے کہا ایسے تو نہیں نا، اب ایسا کر جنت میں آ گئے ہو، تیرا گھر کہاں ہونا یہ فیصلہ بھی کر دیتے ہیں، جی مولا کریم کیا کرنا ہے مجھے، کہا چل شروع کرنا، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم، پڑھتا جا چڑھتا جا پڑھتا جا چڑھتا جا، جہاں تک ونناس ہو گئی وہاں سے لے کر یہاں تک ساری جنت تیری ہے۔ اللہ اکبر، انہ لعلی حکیم۔ یہ قرآن پاک جو ہے بڑا بلند مرتبہ ہے، لوح محفوظ میں بھی بلند مرتبہ ہے، جہاں جہاں بھی ہے یہ بلند مرتبہ ہے۔ وہ حدیث کے الفاظ سے مجھے بھولتے ہیں جس میں رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات ارشاد فرما دی کہ لوگوں کے وجود کو مٹی کھائے گی، قبر کے اندر وہ کھائے جائیں گے، ادھڑ جائیں گے، بخیے ان کے ادھیڑ دیے جائیں گے، گوشت کی بوٹی بوٹی الگ ہو جائے گی، لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جسموں کو کھانا اللہ پاک نے منع کر دیا ہوا ہے، ان میں سے ایک حافظ صاحب کا وجود بھی ہے، اللہ نے اس کی وجود کی مٹی کو کھانا حرام قرار دے دیا۔ میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑی نسبت تو وہی ہے جو حضور نے فرمایا تھا کہ اللہ نے زمین پر حرام کر دیا نبیوں کے وجود کو کھائے، تو نبیوں کے وجود پر اترنے والی کتاب جس وجود میں آ جاتی ہے رب کائنات اسے بھی مٹی کے کھانے سے محفوظ فرما دیتا ہے۔ بہت ساری عظمتیں ہیں قرآن پاک کی، بہت ساری عظمتیں ہیں، سنتے رہتے ہیں، پڑھتے رہتے ہیں، لیکن آج میں نے چند حوالے آپ کو دیے۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔